सुनो नाज़रीन, प्रोग्राम आज की बात के साथ मैं हूं इम्तियाज मीर। पहले इत्मीनान था बड़ा, फिर इनकार हुआ सिक्योरिटी वजूहात की वजह से। ये न्यूजीलैंड सीरीज मुलतवी हुई है, इनकार कर दिया। एक साजिश थी, गवर्नमेंट कह रही है। वजीर आजम ने भी बात की, अचानक मुलतवी हुआ है। इस साजिश के पीछे भारत था, और अचानक क्यों हुआ, वजीर आजम ने भी बात कर दी। और कोई सिक्योरिटी थ्रेट हमारे इदारों को नहीं था, पता नहीं था। इदारों ने भी बात की, कोशिश की, प्रैक्टिस भी होती रही, और बार बार प्रैक्टिस होती गई। अचानक दौरा मुलतवी हुआ है। मुल्क के हालात बेहतर हैं, और सिक्योरिटी के हालात भी बेहतर हैं मुल्क के अंदर। बार बार प्रोपेगेंडा किया जाता है सिक्योरिटी खराब है, और दूसरी तरफ अवाम की हालत बेहतर नहीं हो रही। जिम्मेदार कौन है? जिम्मेदार तो हुकूमत होती है वक्त की। डॉलर जिस हाइट पे है, तारीख में कभी इतनी हाइट पे नहीं था। और पेट्रोल भी जितना ऊपर गया है, कभी तारीख में इतना नहीं हुआ था। यही गवर्नमेंट, आपको खुद पता होगा, वो तकारीर, वो टॉक शो वजीर आजम के, जिसमें वो क्या कहते थे, उस दौर का वजीर आजम, उस दौर की हुकूमत चोर होती है जब ये चीजें बढ़ती हैं। जब पेट्रोल बढ़ता है तो सब चीजें बढ़ जाती हैं, कारकर्दगी से अवाम मुतमिन नहीं। इलेक्शन कमीशन एक तरफ, गवर्नमेंट आमने सामने है, मीडिया के साथ भी एक कन्फ्रंटेशन है मुल्क के अंदर। इसी के ऊपर अपने स्टूडियो में दावत दिया मोहतरम जनाब बैरिस्टर अली ताहिर साहब, अकेडमिक के हैं, तज्जिया निगार हैं, सीनियर तज्जिया निगार। मैं आपको वेलकम करता हूं अपने शो। उसी के साथ मोहतरमा डॉक्टर फौजिया हमीद साहब, रहनुमा पीएसपी की मरकजी रहनुमा, एमएनए रह चुके हैं। डॉक्टर साहब, मैं आपको वेलकम करता हूं अपने शो में। आज अचानक हर चीज सही थी, बेहतर थी, प्रैक्टिस थी, इत्मीनान था, अचानक सिक्योरिटी खदशात। हमारे यहां तो थ्रेट्स नहीं थे, कुछ भी नहीं थे। न्यूजीलैंड ने दौरा मुलतवी किया, क्या कहेंगे? सर, अब इस बात के दो जाविये हैं। एक तो मेरिट्स के ऊपर बात कर लेते हैं कि ये दौरा मुलतवी होना चाहिए था या नहीं होना चाहिए था, और दूसरा ये है कि डिप्लोमेटिक क्राइसिस आया है, उसके ऊपर सोच बूझ के बात करनी चाहिए। पहली बात तो ये है कि चलें मेरिट्स के ऊपर आते हैं। बड़ी सिंपल सी बात है, पहला दौरा नहीं था, पहले भी इंटरनेशनल टीम्स आई। आजान की ब्रेक है, ब्रेक के बाद आते हैं। आजान ब्रेक है, ब्रेक के बाद आते हैं। ब्रेक के बाद डिस्कशंस को यहीं से लेंगे, और बाद में आके डिस्कस करते हैं कि वजह क्या थी। गवर्नमेंट का फेल्यूर था, डिप्लोमेटिक फेल्यूर था, वजह क्या थी। ब्रेक के बाद आते हैं, डिस्कशन को यहीं से बढ़ा। वेलकम एक नजर। हाँ बैरिस्टर साहब, आपकी तरफ आऊंगा। आपने कहा कि डिप्लोमेटिक फेल्यूर है, कुछ डिप्लोमेटिक मसाइल हैं, क्या कहेंगे? नहीं सर, मैं कह रहा था कि ये जो न्यूजीलैंड आज भागा, इसको दो जावियों से देखना पड़ेगा। एक तो देखना पड़ेगा कि मेरिट्स क्या थे और क्या इनकी डिसीजन ठीक थी या गलत थी, और नंबर टू जो डिप्लोमेटिक क्राइसिस पैदा हो रहा है उसको कैसे डील करना है, क्योंकि वो बड़ा है, आपको देख समझ बूझ के साथ करना पड़ेगा। पहली बात तो है मेरिट्स पे आते हैं। मेरिट्स ये हैं कि 2009 से लेके 2021 में आज खड़े 80% से ज्यादा पाकिस्तान में दहशतगर्दी खत्म हो चुकी है। ये पाकिस्तान नहीं कहता, आलमी इदारे कहते हैं। जो टेररिस्ट थ्रेट है वो सारा कंट्रोल हो चुका है। सिर्फ एक दफा एक क्रिकेट टीम पे हमला हुआ, लेकिन बाद में वही क्रिकेट टीम यहाँ पे आई, मैचेस खेल के गई। जिम्बाब्वे आया, कई इंटरनेशनल टीम्स आई, वो खेल के गई, किसी को तकलीफ नहीं हुई। हमारी अपनी पीएसएल यहां पे हुई, बड़ा सेफली हुई, शायकीन भी मौजूद थे, और न्यूजीलैंड सारा कुछ तय करके आई थी। सिक्योरिटी अरेंजमेंट्स पे बिल्कुल सही से उनको बता दिया गया था, आगाह कर दिया गया था, अवेयर कर दिया गया था, ब्रीफ कर दिया गया था। तो उनका इस तरह से भागकर चले जाना एटलीस्ट मेरिट्स के ऊपर तो बहुत बड़ी ज्यादती उन्होंने पाकिस्तान के साथ की है। और पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने ऐलान भी किया है, और फौरी तौर पर आईसीसी में इंटरनेशनल कानून के मुताबिक आईसीसी के अंदर इस मामले को
पुरजोर तरीके से उठाना चाहिए और इन पे पेनल्टी भी लगानी चाहिए। अब आते हैं नंबर 2 बात के ऊपर कि एक डिप्लोमेटिक क्राइसिस भी आया है, चूंकि जाहिर है वजीर आजम तक का राब्ता भी हुआ है, वो SCO के लिए हमारे वजीर आजम गए हुए हैं, बट उन्होंने वहां से दुशांबे से ताजिकिस्तान से कॉल की इनको न्यूजीलैंड की वजीर आजम को, इन्होंने बात नहीं मानी। अब मसला ये है कि हमारे जो वजीर हैं वो एक तीतर होता है, एक बटेर होता है, एक अलग ही डायरेक्शन में जा रहा होता है, एक अलग ही डायरेक्शन में। तो आज शेख रशीद ने कहा कॉन्स्पायरेसी है, तो जरा थोड़ा सा देख के प्लान बना के आगे चलना पड़ेगा। ये लूज बयानिए ना दें, पाकिस्तान डिप्लोमेटिक क्राइसिस में नहीं जा सकता। ये न्यूजीलैंड को याद हमें कराना पड़ेगा कि जिस वक्त ये भाग गए थे ना, सबसे पहले ये मुल्क था जो 24-25 अगस्त को फैसला कर चुका था कि अब हम इवैक्यूएट नहीं कर सकते अफगानिस्तान से लोग, तो पाकिस्तान वो मुल्क था जिसने कहा था कि आओ इस्लामाबाद वीजे दिए थे। उस वक्त इनको नहीं पता था कि सिक्योरिटी थ्रेट है, उस वक्त तो पाकिस्तान को कहते थे हमारे लोगों को यहां से निकाल के भेजो। उस वक्त इनको शर्म नहीं आई कम से कम कि थोड़ा सा एहसान ही रख लेते और अपनी टीम को यहां खेलने देते। कोई सिक्योरिटी थ्रेट नहीं था। पाकिस्तान के इदारों ने बार बार कहा किसकी साजिश है ये अनकवर होनी चाहिए, बट डिप्लोमेटिक स्टेज के ऊपर हमें जरा जिस तरीके से मैं बात कर सकता हूं, कोई वजीर इस तरीके से बात नहीं कर सकता क्योंकि वो हुकूमत का स्पोक्स पर्सन होता है। फौरी तौर पर मीटिंग कन्वीन करें, बैठ के फैसला करें कि न्यूजीलैंड को अगर लथाड़ना है तो पूरी हुकूमत ने लथाड़ना है, और अगर उनके साथ फ्रेंडली रिलेशंस के साथ चलना है, क्योंकि आपको पता है न्यूजीलैंड इज वेरी क्लोज टू ऑस्ट्रेलिया विच इन टर्न इज वेरी क्लोज टू यूरोप, और हमें होलिस्टिक फॉरेन पॉलिसी अप्रोच रखनी होती है, सिर्फ एक मुल्क स्पेसिफिक अप्रोच कभी नहीं होती। तो हमें यह भी देखना पड़ेगा कि आगे हमारा इसके ऊपर जो हमारा रिस्पॉन्स होगा वो क्या होगा। और एक तीसरी, बस मैं आखिरी छोटी सी बात ऐड कर दूं कि आगे यूके की टीम ने भी आना है और इंटरनेशनल टीम्स में भी आना है। फौरी तौर पर सर पकड़ के बैठ जाएं कि ये जो एक ह्यूमिलिएशन हुई है वो माननी पड़ेगी। ये जो ह्यूमिलिएशन हुई है इसको आगे आने वाले नुकसान को कैसे रोकना है, ठीक है, फायर फाइटिंग कैसे करनी है। मैडम आप क्या कहेंगी कि गवर्नमेंट लेवल पे ये नाकामी को तस्लीम करना चाहिए? 80% जो है दहशतगर्दी तो रुक गई, अगर मेरिट पे देखा जाए हालात तो बेहतर है, साजगार है माहौल, PSL भी हुआ, सब कुछ भी हुआ, क्या कहेंगे? औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो इम्तियाज़ साहब आपका बहुत शुक्रिया कि आपने मुझे अपने प्रोग्राम में मदऊ किया। दूसरा, ये जो एक अफसोसनाक बात हुई है और न्यूजीलैंड की टीम को जो उन्होंने यहाँ से खेलने से मना किया है, उसमें तो मैं ये समझती हूँ कि जो पाकिस्तान की जो जगहसाई हुई है इसका तो बिल्कुल उनसे हमारा जवाब बनता है कि हम उनसे ये जवाब लें, क्योंकि पाकिस्तान में आने से पहले क्या उनको पाकिस्तान के हालात नहीं मालूम थे? इंटरनेशनली जो पाकिस्तान ने जिस तरह से आपने ये देखा कि पूरी इंटरनेशनल कम्युनिटी ने इस चीज़ को एक्सेप्ट किया है कि जिस तरह से दहशतगर्दी की जंग को हमने लड़ा है और उसके ख़िलाफ़ हम खड़े हुए हैं और जिस तरह से दहशतगर्द हमने यहाँ से भगाए हैं, इसका पाकिस्तान की मिसाल कहीं, मतलब ऐसी मिसाल कहीं मिलती नहीं है। और इस वक्त तो मेरे ख्याल में कोई ऐसी वजह बनती नहीं है। मैं ये समझती हूँ कि इंटरनेशनली पाकिस्तान को डिफेम करने की एक साजिश थी, और जिस तरह से आपने एक बात की कि हमारा हमसाया मुल्क जो कि कोई एक मौका भी नहीं छोड़ता पाकिस्तान को डिफेम करने में, इंडिया इसका हाथ भी हो सकता है। और जिस तरह से मेरे भाई ने ये बात की है कि इस स्टोरी को अनकवर करना बहुत सख्त ज़रूरी है, क्योंकि इससे अगले जो फ्यूचर में जो आएंगी टीमें, उनको जो है वो भी ये इसको देख के बड़ा हमारे ऊपर नेगेटिव इम्पैक्ट आ सकता है। और जो अफ़गानिस्तान के जो मामलात हुए हैं, इससे मेरे ख्याल में इंडिया बहुत भुखलाहट का शिकार है और वो पूरी कोशिश कर रहा है कि पाकिस्तान को हर सतह पर डिफेम करे। तो ये जो न्यूजीलैंड का एक वाक़या हुआ है, इसमें मैं ये समझती हूँ, मेरी ये राय है कि इसमें इंडिया भी एक पॉइंट हो सकता है कि उसका हाथ भी हो सकता है। लेकिन पहले तो हालात बेहतर थे, प्रैक्टिस भी हो रही थी, सब कुछ हालात नॉर्मल थे।
अचानक ये चीजें हुई। जी, वो यही मैं आपसे ये बात कर रही हूँ। एक तो ये कि इसके पीछे जिनका हाथ है उसको अनकवर करना बहुत ज़रूरी है। और इंडिया की जहाँ तक बात की जा रही है तो मैं ये समझती हूँ कि इसमें ये एक इस ज़ाविये से अगर हम देखते हैं तो ये बिल्कुल ये भी हो सकता है कि इंडिया का इसके पीछे हाथ हो, क्योंकि इंडिया ने हमेशा ये इस तरह की हरकत किए हैं, इस तरह के इकदाम किए हैं कि जिससे पाकिस्तान जो है आलमी बरादरी में उसकी जगहसाई हो। सर, एक चीज बड़ी इंपॉर्टेंट जो है, एक तो सिक्योरिटी के मामलात, हमारे इदारे बार बार कह रहे हैं, उनको करेंगे हमें तो सिक्योरिटी थ्रेट कोई नहीं है, कुछ भी नहीं है, क्या कहें? सर, ना सिर्फ कह रहे हैं, कहना तो एक बात है, उनको बार बार इलस्ट्रेट कर रहे हैं, उनको ब्रीफिंग्स दे चुके हैं, उनको दोबारा से दावत भी दी है। इनफैक्ट चेयरमैन जो क्रिकेट बोर्ड के नए नए आए हैं उन्होंने ये भी कहा कि मेरी जो सिक्योरिटी उनके इंचार्ज हैं उनसे सुबह में बात हुई, उनका सिर्फ कहना इतना था कि हमें इंटेलिजेंस रिपोर्ट है कि कोई सिक्योरिटी थ्रेट है, ये बताने को तैयार नहीं है कि वो सिक्योरिटी थ्रेट आखिर है क्या। तो जब तक इसके ऊपर कोई और बात आगे नहीं आती, बड़ा मुश्किल है कि कोई इसके ऊपर फाइनल फैसला किया जाए कि आखिर क्या वजह थी कि न्यूजीलैंड ने। बट वेरी सरप्राइजिंग एंड दिस इज समथिंग जिसके हमने पीछे तक जाना है। अल्टीमेटली मैं एटलीस्ट ये समझता हूं कि हम उनको ये ऑफर भी कर चुके थे, दिस इज पार्ट ऑफ रिकॉर्ड, कि हम अगर आप चाहें तो शायकीन को भी रोक देते हैं, आपको होटल से लेके जाएंगे प्रोटोकॉल में स्टेडियम में, वहां आप मैच खेलें, वहां से आपको वापस होटल ले जाएंगे, ये आप मैच खेल के वापस अपने मुल्क चले जाइएगा। देयर वाज नो सच इशू। मुझे जो बात समझ आई है वो ये है कि इसकी एक कंप्लीट इन्वेस्टिगेशन होनी चाहिए। ये भी हो सकता है कि किसी हॉस्टाइल फॉरेन इंटेलिजेंस एजेंसी ने ये चीज़ फीड की है, और अगर ये इस तरह से फीड की है तो नंबर वन तो न्यूजीलैंड को यकीन नहीं आना चाहिए था। लेकिन आप ये भी समझें कि उनकी भी मजबूरी है, छोटा सा मुल्क है, ताकत कोई है नहीं। जो ऑस्ट्रेलिया की फॉरेन पॉलिसी होती है वो इनकी फॉरेन पॉलिसी होती है, जो यूरोप इनको कह देता है वो करने पे आ जाते हैं। हर चीज़ के लिए ये दुनिया के ऊपर रिलाई करते हैं, और बड़ा छोटा सा मुल्क है, वर्ल्ड अफेयर्स में इनकी कोई से नहीं है। तो मैं समझता हूं कि हो सकता है कि किसी फॉरेन इंटेलिजेंस एजेंसी ने अगर इनको बेवकूफ़ बनाया है तो ये बेवकूफ़ बन गए हों। मैं तो इतना हालांकि ये डिप्लोमेटिक पार्लेंस में ऐसी बात करनी नहीं चाहिए, लेकिन मैं तो इस हद तक जा रहा हूं क्योंकि इनकी अपनी तो इंटेलिजेंस एजेंसी कोई है ही नहीं, दुनिया में कहीं रैंक ही नहीं करती, इनके अपने सिक्योरिटी इदारे कुछ है ही नहीं है। जाहिर है कोई खतरा ही किसी से नहीं है, ज़्यादा से ज़्यादा इनके सिटीजन को खतरा है कि कोई कैंगरू आके मार जाएगा, वरना वर्ल्ड स्टेज पर इनका कोई है ही नहीं, कोई जिक्र ही नहीं है। तो खैर भाग गए हैं तो भाग गए हैं, एक अच्छी क्रिकेट टीम थी, हम खेलना चाहते थे, भाग गए हैं तो भाग गए। एक इस चीज़ की भी इन्वेस्टिगेशन करा दें ऑन द लाइटर साइड, कि पता लगे कि सिक्योरिटी थ्रेट से ना भागे हो, इसी वजह से भागे हो कि इनकी क्रिकेट टीम ही हमारी इतनी पिटाई ना कर दे कि पता लगे प्रैक्टिस में नजर आ गया हो कि बड़ी बुरी तरह हारेंगे, इसी वजह से भाग गए हो। यही कुछ चीजें समझ आती हैं, इसके अलावा तो समझ नहीं आता कि किस तरह फैसले हुए। डॉक्टर साहब, एक अहम इशू जो महंगाई का, पेट्रोल भी, डॉलर भी, दो अहम चीजें। खान साहब क्या कहते थे अपनी तकारीर में पेट्रोल के बारे में, डॉलर के बारे में? अगर पेट्रोल बढ़ जाता है तो उस वक्त का वजीर आजम, पेट्रोल बढ़ जाता है तो हर चीज महंगी हो जाती है, क्या कहेंगी डॉक्टर साहब? इम्तियाज साहब, मैं वजीर आजम साहब की एक ट्वीट आपको पढ़ के सुनाऊंगी जो कि इन्होंने 1 जनवरी 2018 में ट्वीट किया था, और उसमें लिखा था इन्होंने कि एब्सोल्युटली शेमफुल हाउ द गवर्नमेंट हैज dropped a petrol bomb on the poor nation at the start of 2018. Instead of undertaking tax reform and cracking down on money laundering, the government continues to burden the masses, this time with a big increase in petroleum product prices. मैडम, यहाँ वज़ीर आज़म साहब आ रहे हैं, कोई कमर्शियल ब्रेक भी है और अचानक ब्रेक हम ले रहे हैं, खिताब कर रहे हैं और जो है बाहर से, और दूसरी बात ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद आते हैं। वेलकम बैक नाज़रीन, मुझे टेलीलाइन पे ज्वाइन किया है डायनामिक, बड़ी एक्टिव वफाकी वजीर क्लाइमेट चेंज मोहतरमा जरताज गुल साहिबा मेरे साथ टेलीलाइन पे हैं। मैं आपको वेलकम करता हूं अपने शो में। बहुत शुक्रिया, थैंक यू जी। जिस तरह की आज बड़ी एक बुरी खबर थी, जो शायकीन हमारे क्रिकेट के अचानक 80% 90% मुल्क से दहशतगर्दी खत्म हो गई है, लेकिन न्यूजीलैंड की क्रिकेट टीम वापस जा रही है, एक साजिश हुई है, इसको अनकवर होना चाहिए, क्या कहेंगी? थैंक यू जी। जी बिल्कुल, बात बहुत सेंसिटिव है शायकीन क्रिकेट के लिए और आप हम सब के लिए।
جو لوگ کرکٹ کو دیکھتے ہیں، کیونکہ اسپورٹس ایک کسی ملک کا بھی بڑا شائننگ چہرہ ہوتا ہے، اور پاکستان نے بہت بڑے بڑے لیجنڈز پیدا کیے، چاہے وہ اسکواش کے ہوں، چاہے وہ سنوکر کے ہوں، یا پھر کرکٹ کے ہوں. اور پرائم منسٹر عمران خان سمیت رمیز راجہ، جاوید میاداد، شاہد آفریدی، وسیم اکرم، وقار یونس، عاقب جاوید، کس کس کی بات کریں تو الفاظ ختم ہو جائیں، اتنے نام ہیں، اتنے بڑے لیجنڈز ہیں. وہاں پہ ہم نے صرف اپنی کرکٹ کو رکھا، اور ہمارے لیگ کے سامنے کہ ملتان سلطان ہوگی، کوٹا گلیڈیٹر ہوگی، پشاور زلمی صحیح لیے کہ ہمارے پاس نیشنل کرکٹ آ رہی تھی، اور ہم نے تو بڑا فل پروف پروٹوکال اور سیکیورٹی بھی ان کو دی. انفارچونیٹلی انہوں نے یہ کہا کہ یک طرفہ انہوں نے فیصلہ کیا. اس کے اوپر آپ نے جو پی سی بی کے چیئرمین ہیں رمیز راجہ صاحب کی، آپ نے ٹویٹ بھی دیکھ لی ہوگی کہ وہ آئی سی سی میں یہ معاملہ اٹھائیں گے. لیکن بہرحال انشاءاللہ صحیح جو ابھی یہ جو پورا ایک چینج آئی ہے، ریجنل چینج، جس میں نیٹو افواج یہاں سے چھوڑ کے گئی، اور یو ایس اے جس طریقے سے وڈرال جس طرح کیا، ان سب کو سیف پیسج اور مہمانوں کو وہاں سے پی آئی اے نے جس طریقے سے بہادری کا مظاہرہ کر کے وہاں سے لوگوں کو، فورن نیشنلز کو اور مندوبین کو اٹھایا، اور پھر اس کے بعد سیف پیسج پاکستان کے ذریعے جو ہے فلائٹ آپریشن پی آئی اے کے ذریعے، اور پھر ہم نے ان لوگوں کو ٹھہرایا، اور پھر آگے سے ان کو سیف ایگزٹ ان کے صحیح اس پہ شکریہ ادا کیا. ہم تو بات ہے، اور نیوزی لینڈ کا اپنا ایک طرفہ وہ ہے فیصلہ ہے. لیکن ہمیں یہ نہیں بھولنا چاہیے کہ جب وہاں پہ مسجد میں ایک واقعہ ہوا تھا، اور ایک جنونی وائٹ سپریمسٹ نے جس طریقے سے مسلمانوں کا قتل عام کیا تھا، اور اتنے نمازی شہید ہو گئے تھے، آواز ڈراپ ہو رہی ہے، آپ کو دوبارہ فون ملاتے ہیں. آواز ڈراپ ہو رہی ہے، آواز کا تھوڑا سا مسئلہ آ رہا ہے، آواز ڈراپ ہو رہی ہے، دوبارہ فون ملاتے ہیں کہ سیکیورٹی کا مسئلہ نہیں تھا، اور یہ سیکیورٹی کا مسئلہ تھا، سیکیورٹی کی وجہ سے یہ چیزیں ہو رہی ہیں. دوبارہ فون پہ ملاتے ہیں. جو سیکیورٹی کا ایشو ہے اس کو ایشو بنا کے جا رہے ہیں، لیکن ہمارے ادارے کہہ رہے ہیں کہ کوئی سیکیورٹی کا ایشو نہیں ہے، ہمیں کوئی تھریٹس نہیں ہیں، ہمیں نہیں آئے. ہمارے ادارے جو ہیں بڑے پاورفل ہیں دنیا کے، ہماری فوج عظیم فوج ہے. ہاں میڈم، آپ اپنی بات کو کمپلیٹ کریں. تو میرا مطلب یہ ہے کہ جہاں پہ اتنی عظیم فوج اور جہاں پہ اتنی باکمال انٹیلیجنس ایجنسی، اور جہاں پہ ہم نے پروٹوکال ایک کرکٹ ٹیم کو نیوزی لینڈ کی ہم نے فل پروف سیکیورٹی کے ساتھ پرائم منسٹر صاحب سے بھی زیادہ دیا ہو، وہاں پہ میں سمجھتی ہوں کہ ہے تو افسوسناک بات. لیکن بہرحال انشاءاللہ کرکٹ بھی بحال ہوگی. اور جس سازش کا آپ نے ذکر کیا ہے، آئی ہوپ کہ کچھ ٹائم کے بعد ویسے چیزیں عیاں ہو جائیں گی. انٹیریئر منسٹر صاحب خود بتا دیں گے، کیونکہ انہوں نے آج یہ پریس کانفرنس کر کے کہا ہے. ہم تو یہ سمجھتے ہیں کہ شائقین پاکستان بے حد محبت کرتے ہیں کرکٹ سے، اور ہم نے لیجنڈز پیدا کیے ہیں، ہر میدان میں پیدا کیے. وہاں پہ اس طرح ایک طرفہ فیصلہ نہیں کرنا چاہیے تھا. لیکن انشاءاللہ پاکستان کا نام چمکے گا، وقار چمکے گا. اور مجھے بہت خوشی ہے کہ ہمارے سیکیورٹی کے لیے جو انٹرنیشنل کرکٹرز ہیں، جن کی فین فالوئنگ ہے، جن کو دنیا مانتی ہے، شائقین کرکٹ مانتے ہیں، انہوں نے پاکستان کی سیکیورٹی کے لیے اور پاکستان کی سرزمین کے لیے اور کرکٹ کی بحالی کے لیے سولیڈیرٹی دکھانے کے لیے ٹویٹس کیے ہیں. اور ڈیرن سیمی نے تو وہ ویڈیو تک شیئر کر دی ہے جس میں وہ لاہور میں عام کھلے عام بغیر سیکیورٹی کا پروٹوکال کے جا کے بچوں کے ساتھ گلی محلے میں جا کے کرکٹ کھیلنا شروع ہو گئے تھے، اور ان کا مقصد بھی یہی تھا. وہاں پہ میں میر صاحب ایک ذکر ضرور کرنا چاہتی ہوں. مجھے انتہائی افسوس ہے کہ جب بھی پاکستان کے اوپر ایسا کوئی سوال آتا ہے جہاں پہ یونٹی کی ضرورت ہوتی ہے، نیشنلزم کی ضرورت ہوتی ہے، یکجہتی کی ضرورت ہوتی ہے، وہاں کچھ اس طرح کے نیریٹو پاکستان مخالف قوتوں کے ساتھ جو آستین کے سانپ ہے پاکستان کے اندر، وہ بھی شروع ہو جاتے ہیں. اور اس میں آپ نے ابھی آپ کی نظر سے گزری ہوگی پی ایم ایل این کی جو سو کالڈ ایک فون کال کے ذریعے جو ایک خاتون جس کے اپنے زبان سے کوئی محفوظ نہیں ہے، جن کی جو ایک پورٹ فولیو وہ یہ ہے کہ ان کے پاس لوگوں کی نازیبا ویڈیوز ہیں، اور وہ خود ہی اس کا ذکر پریس کانفرنس میں کرتی رہتی ہے کہ میرے پاس فلانے شخص کی ویڈیو ہے، فلانے شخص کی ویڈیو ہے.
وہ جب اس نیریٹو میں شامل ہو جاتی ہیں تو میں سمجھتی ہوں کہ آستین کے سانپوں کو پاکستانیوں کو پہچاننا چاہیے کہ یہ ہر موقع کے ساتھ دشمن ملک کے نیریٹو میں جا کے مل جاتے ہیں. جی صحیح. ایک چیز کیونکہ آپ عوام کے ووٹ سے، عوام کی طاقت سے، زرتاج گل صاحبہ آپ آئی ہیں کیونکہ آپ کانسٹیٹیونسی ہے آپ کی، آپ الیکشن لڑ کے آئی ہیں. جب کوئی خاتون آتی ہے تو مجھے بڑی خوشی ہوتی ہے کہ وہ ووٹ کی طاقت سے، آپ ان میں سے ہیں جو اسمبلی میں پہنچی ہیں عوام کی طاقت سے. اہم چیز جو پیٹرول بڑھا ہے، مہنگائی آپ کو پتا ہے، یہ غریب کا دکھ آپ سمجھتی ہیں، مہنگائی بڑھ رہی ہے، کیا کہیں گی؟ دیکھیے میر صاحب، ڈومیسٹک پرائسز پہ تو ہمیں مزید کنٹرول کرنا چاہیے، کیونکہ ہر صوبے کی اپنی پرائس کنٹرول کمیٹی شامل ہے، مارکیٹ کا میکینزم شامل ہے، چیئرمین مارکیٹ کمیٹی ہوتا ہے، اے سی اور ڈی سی کے پاس جو ہے وہ ججز ہوتے ہیں جا کے جو کہ ریٹ کر سکتے ہیں، اور جو لوگ بھی مصنوعی مہنگائی کر کے یا مارکیٹ پرائس سے زیادہ چیزیں بتاتے ہیں تو ان کے خلاف تو کریک ڈاؤن بھی ہوتا ہے، اور یہ کرنا بھی چاہیے تمام صوبوں کو، کیونکہ پرائم عمران خان تو یہی چاہتے ہیں کہ جو ہم نے 1900 پہ سبسڈی دی ہے وہ تمام جو ریلیف ہے وہ عوام تک پہنچے. لیکن جو انٹرنیشنل پرائسز ہے جس میں ڈالر کی قیمت کا بڑھنا یا پھر پیٹرول ہائیک ہونا، لیکن میرے ساتھ یہ ہمارے کنٹرول میں نہیں ہے. کچھ چیزیں بلومبرگ کہتی ہے کہ 10 سال کی بدترین مہنگائی ہے اس وقت، انفلیشن ہے، اور وہاں پہ جو پچھلے سال اگر پیٹرول کی پرائس جو تھی وہ اگر انٹرنیشنل مارکیٹ میں $42 پر بیرل تھی، اس وقت وہ $75 سے $80 پر بیرل ہے. 80% ان چند مہینوں میں پیٹرول کی قیمت بڑھی، اور ہم نے صرف پاسان جو ہے وہ 17% بھی نہیں کیا. ہم نے پیٹرول لیوی کم کیا، ہم نے ایکسائز ڈیوٹی، سیلز ٹیکس ہم نے کم کیا ہے. تو پاکستان کی حکومت نے تو 80% جو پرائس ہائیک آئی ہے اس کے بجائے صرف 17% تک ہی اپنا عوام کے اوپر بوجھ ڈالا ہے، پرائس ہائیک کی ہے. جبکہ نواز شریف کے دور میں اگر آپ کو یاد ہے تو وہ $35 پر بیرل تھی انٹرنیشنل مارکیٹ میں. اس کے باوجود بھی ان کے 80% سے زیادہ جو ہے انہوں نے عوام کے اوپر یہ ٹیکس لگائے تھے. تو بہرحال پرائم منسٹر عمران خان تو کوشش کرتے ہیں کہ انٹرنیشنل مارکیٹوں کا بوجھ بھی، کموڈیٹیز کا بوجھ بھی عوام کے اوپر نہ، مطلب ہماری ہاتھ میں تو نہیں ہے کہ ڈالر کی قیمت کتنی بڑھے گی، لیکن ہم نے ایٹ لیسٹ یہ نہیں کیا کہ مصنوعی مہنگائی مصنوعی چیزیں سستی کر کے، اور جس طرح اسحاق ڈار نے کیا تھا کہ اسٹیٹ بینک کو پیسے چھاپنے والی مشین بنا دیا تھا اور ہم دھڑا دھڑ جو ہے وہ پاکستان کے پیسے نوٹ چھاپتے رہے. ہم نے ایسا نہیں کیا، نہ ہی ہم نے ایسا کیا کہ پاکستان کے سارے جو ریزروز تھے وہ ڈالر کو کنٹرول کرنے کے لیے مصنوعی طریقے سے سارے اس میں جھونک دیے اور پاکستان کے پاس کوئی ریزروز نہیں پڑے ہوئے تھے. ہم نے ایسا نہیں کیا. لیکن ایسے میں اگر 1100 ارب ہمارے کسان بھائیوں کے جیبوں میں گیا ہے، بمپر کراپ ہوئی ہے، ہماری کنسٹرکشن انڈسٹری جا رہی ہے، اور جہاں پہ غریب ہے، خط غربت سے جو نیچے رہے ہیں، وہاں پہ 260 بلین کا جو احساس کیش پروگرام ہے، ہم ہر ممکن وہ کوشش کر رہے ہیں. تو انٹرنیشنل پرائس پہ ہمارا کنٹرول تو نہیں ہے، لیکن ہم نے پیٹرول لیوی اور ہم نے سیلز ٹیکس بالکل بڑھنے نہیں دیا. 80% تھا، ہم نے 17% تک نیچے رکھا ہے. ہم نے اس کو پاس آن نہیں کیا. مزید بھی انشاءاللہ وزیر خزانہ کوشش کریں گے، ان کی فیلڈ ہے کہ وہ اس مہنگائی کو مزید کنٹرول کرنے کے لیے اقدامات کرے. لیکن میر صاحب یہ بالکل جو پرائس آج ڈومیسٹک ہے وہ پروونسز کا کام ہے، اور پروونسز کو بھی اس طریقے سے کام کرنا چاہیے جس میں پرائم منسٹر صاحب فیڈرل. بڑی مہربانی آپ نے ٹائم دیا. میڈم آپ کی طرف آؤں گا. زرداد گل صاحب آپ کی بڑی مہربانی، آپ کی لائن ٹاپ کی بڑی مہربانی. آپ نے میڈم آپ کیا دیکھ رہی ہیں؟ مہنگائی، بے روزگاری، ڈالر، یہ سب چیزیں. گل صاحبہ نے جو ابھی جو زرداد گل صاحبہ نے جو باتیں کی ہیں اس پہ محض میں ہنس سکتی ہوں. بہت اچھے جوک سنا کے گئی ہیں، اور میرے خیال میں اس وقت جو جس مشکل حالات میں ہم گزر رہے ہیں اس میں اس قسم کے جوک سننا بہت ضروری ہیں. آپ میرے خیال میں انہوں نے یہ ٹویٹ میں ہی سنا جو انہیں کہ وزیر اعظم صاحب نے 1 جنوری کو کیا تھا، 2018 کو کیا تھا. اس میں جی آپ کہہ دیجئے، ایک جملہ آپ اس کے بعد ٹویٹ پڑھیے گا، پر ریلیونٹ ہو جائے گی. وہ کہہ رہی ہے لیوی نہیں بڑھائی. میں چیلنج کے ساتھ کہہ رہا ہوں، میں کبھی کسی ٹاک شو میں دوبارہ نہیں جاؤں گا کہ پیٹرول کی پرائس کم بڑھی ہے
اور ڈالر کم بھرا ہے, اور اصل میں حکومت نے کل لیوی انکریز کی ہے. اصل میں لیوی انکریز کی ہے. وہ وفاقی وزیر ہیں, کیبنٹ میں بیٹھی ہیں, انہیں پتہ ہی نہیں ہے. یہ وہ وفاقی وزیر ہے جن کو یہ نہیں پتہ کہ کووڈ-19 کیا ہوتا ہے, تو آپ نے ان کو بلا لیا. اصل میں یہ تو سٹینڈرڈ ہے ان کے نالج کا. وزیر اعظم صاحب کی جو ٹیم ہے, اور وزیر اعظم صاحب کو سوچنا پڑے گا کہ ان کی ٹیم کو ان کو دوبارہ سے ریویو کرنا پڑے گا کہ نالج تو یہ ہے. دیکھیے حالات یہ کہ جو خود سے جب یہ اب گورنمنٹ میں نہیں تھے تو یہ اس چیز کا رونا رو رہے تھے کہ گورنمنٹ جو ہے پیٹرول کی پرائزز بڑھا رہی ہے. اب یہ خود جب پیٹرول کی قیمتیں بڑھا رہے ہیں گورنمنٹ میں آنے کے بعد, تو یہ عجیب و غریب قسم کی بیانات دے رہے ہیں. میر صاحب, صرف خالی پیٹرول کی قیمت نہیں بڑھتی, اس سے آپ کی کموڈیٹیز, آپ کی تمام چیزیں بڑھتی ہیں. اور جو آپ کا جو طبقہ, جو عوام ہے, جو مڈل کلاس اور لوور مڈل کلاس ہے, وہ جس طرح سے پس رہی ہے. آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ نے کیا کیا ہے, آپ نے کچھ بھی نہیں کیا. آج جو نیوزی لینڈ کی ٹیم پہ میرے خیال میں جو جوش میرے بھائی نے دکھایا ہے, وہ وزیر اعظم صاحب بڑی سکون سے وہ بیٹھ کے وہ بات کر رہی تھی. یہ ہمارے ملک کا انٹرنیشنلی آپ کا ملک ڈیفیم ہوا ہے, اور ایک کرکٹ ٹیم یہاں سے گئی ہے. اس پہ تو آپ کو فوراً ہنگامی حالات پہ میٹنگ کال کرنی چاہیے تھی کہ ایسا کیوں ہوا. جو بھی اس کے پس پردہ جو بھی ہیں عوامل, ان کو جو ہے سامنے لے کے آنا چاہیے تھا, لیکن آپ نے کچھ نہیں کیا. اور یہ ان کی جو منسٹر صاحبہ نے جو ہوپلیس قسم کی بات کی ہے, مجھے انتہائی افسوس ہوا ہے. ہم لوگوں نے جب سے پی ٹی آئی گورنمنٹ آئی, کسی بھی سیکٹر کو آپ اٹھا کے دیکھ لیں, کسی سیکٹر میں کوئی پرفارمنس نہیں ہے. آپ اگر نوکریوں کی بات کرتے ہیں تو آپ کے اتنے زیادہ گریجویٹس ایسے بیٹھے ہوئے ہیں, ماسٹر ڈگریاں لے کے لوگ ایسے گھروں میں بیٹھے ہوئے ہیں, ان کے پاس نوکریاں نہیں ہیں. آپ نے جاب اپرچونٹیز کریٹ نہیں کی. اس کے بعد آپ مہنگائی بڑھا رہے ہیں. جو تنخواہیں ہیں وہ اتنی ہی دے رہے ہیں, تنخواہوں میں کوئی اضافہ نہیں ہو رہا, لیکن آپ نے مہنگائی میں اضافہ کر رہے ہیں. تو کس طرح سے ایک شخص پھر اس چیز کو ایڈجسٹ کرنے کے لیے پھر آپ کے لوگ جو ہیں وہ جا رہے ہیں کرپشن کی طرف. کرپشن کے ریٹ بڑھ رہے ہیں, کرپشن وہ کر رہے ہیں, ہر ادارے میں کرپشن ہو رہی ہے. یہی وجہ ہے. ٹھیک ہے پریسٹر صاحب, ایک تو مہنگائی جو آپ کہہ رہے ہیں کہ لیوی, جی ایس ٹی, دو اہم چیزیں ہوتی ہیں, آپ کو پتا ہے. اور دوسری چیز یہ جو ٹکراؤ ہے الیکشن کمیشن کا, گورنمنٹ کا, نوٹسز بھی ہوئے ہیں اعظم سواتی صاحب کو, فواد چودھری صاحب کو, جو انہیں زبان استعمال کے اداروں کو آگ لگا دیں. انہوں نے کہا ہے کہ ماؤتھ پیس بنا ہوا ہے الیکشن کمیشن کو, اگر الیکشن لڑنا ہے تو ریزائن دے کر آ جائیں. یہ دونوں چیزیں, ایک تو مہنگائی اور دوسرا یہ اداروں سے ٹکراؤ, کیا کہیں گے؟ سر میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک فینومینا ہے, اس فینومینا کو بڑا ایزیلی سمجھا جا سکتا ہے. بیک ان دا ڈے جب پیپلز پارٹی کی حکومت تھی نا 2008 سے 13 تک, تو وہ کہتے تھے زرداری صاحب آپ بہت پاپولر ہیں. کون کہتا تھا؟ راجہ ریاض صاحب. آج ان کے ساتھ ہیں؟ نہیں. فردوس عاشق اقوان صاحبہ آج ان کے ساتھ ہیں؟ نہیں. کیوں کہتے تھے؟ اپنے لیڈر کو ظاہرہ پوزیشن چاہیے ہوتی ہے. اور زرداری صاحب یہی سمجھتے رہے کہ اگلا الیکشن تو میں جیت جاؤں گا اور ایسی کی تیسی, اور چودھری افتخار کو میں گرا لوں گا. ہوا کیا؟ اپنا وزیر اعظم بھی ڈسکوالیفائی کروایا, اور اس کے بعد باقی سندھ کے علاوہ پورے ملک سے صفایا بھی ہو گیا. اسی طرح جس وقت نواز شریف صاحب کا ٹائم آیا نا, تو وہ لوگ جو آپ کو ٹی وی پہ برا نظر آتے تھے اب آپ کو نظر نہیں آتے. کون لوگ؟ پرویز رشید, دانیال عزیز. وہ کیا کرتے تھے؟ اٹھاؤ اپنے لیڈر کو. وہ بھی کہتے تھے سر اگر انہوں نے آپ کو ڈسکوالیفائی کر دیا نا سپریم کورٹ نے, انقلاب آ جائے گا ملک کے اندر, گرا دیں گے, لوگ باہر ہوں گے, آپ لیڈر ہوں گے. اور انہوں نے کہا آپ واپس آ جائیں گے یو کے سے, تو بڑا زبردست قسم کا وہاں پہ ایک انقلاب آ جائے گا. الٹیمیٹلی جی کیا ہوا اس کے اندر کہ نواز شریف صاحب واپس آئے, ان کو انہوں نے پکڑ کے جیل میں ڈال دیا اور پھر مرتیں کر کر کے یو کے گئے. اسی طرح اس وقت جو عمران خان صاحب کے سائڈ پہ لوگ ہیں نا, شہباز گل ہو گئے, فواد چودھری ہو گئے, اعظم سواتی ہو گئے, یہ ابھی انہیں یہی بتا رہے ہیں سر آپ عوام میں بہت پاپولر ہیں, 2018 والا ویو چل رہا ہے, آپ باہر نکلیں گے تو لوگ آپ کے پیچھے نکل آئیں گے, ایسی کی تیسی الیکشن کمیشن گر جائے گا. انسٹیٹیوشن سے کبھی نہیں لڑا جاتا. آصف زرداری نے چوٹ کھا کے سیکھا ہے, نواز شریف نے چوٹ کھا کے سیکھا ہے, شہباز شریف نے نواز شریف صاحب نے سیکھا ہے. کیوں نہیں سیکھا؟ آصف علی زرداری صاحب نے محمد زبیر جا کے میٹنگز نہیں کرتا, آرمی چیف کی ایکسٹینشن کے اوپر آ کے ووٹ نہیں دیتے, کہتے نہیں ہے میں تیار ہوں اسٹیبلشمنٹ سے بات کرنے کے لیے. اسٹیبلشمنٹ نے معاف کیا ہے,
نہیں وہ نہیں کر رہے نا, مسئلہ یہ ہے وہ نہیں کر رہے. اب عمران خان صاحب بھی میرا خیال ہے ایک دفعہ گریں گے تو سیکھیں گے. انسٹیٹیوشن سے اس طرح نہیں لڑا جاتا, کیونکہ جس وقت گریں گے نا, سب سے پہلے بھاگنے والوں میں دیکھیے گا شہباز گل اس طرف بھاگے گا, فواد چودھری اس طرف بھاگے گا, اعظم سواتی اس طرف بھاگے گا, نظر ہی کوئی نہیں آئے گا. اور خان صاحب پھر اپنا سر پکڑ کے بیٹھے ہوں گے کہ کاش میں الیکشن کمیشن سے نہ لڑتا. نہ لڑیں, میرا ایک ظاہر ہے میں یہ مشورہ دوں گا, آپ اس وقت عوام میں بہت زیادہ پاپولر نہیں ہیں, آپ اپنی پاپولیرٹی کھو چکے ہیں. میری بات بری تو لگے گی, 3 سال کے اندر کھو چکے ہیں سر گورننس کی وجہ سے, اس ملک پرفارمنس کی وجہ سے. اس ملک میں جو بھی حکومت ویو کے ساتھ آئی ہے ویری سون اس کی پاپولیرٹی ڈیکریز ہوئی ہے, لیکن عمران خان صاحب نے اس کا ریکارڈ قائم کیا. اس کی وجہ یہ ہے جو بات کرتے ہیں وہ آ کے ان کو پرانا کوئی بیان پلے پڑ جاتا ہے. یعنی آپ یہ بتائیں کہ ایک اتنا انوسنٹ کام کیا کہ چیئرمین پی سی بی لگا دیا, اس سے انوسنٹ کام تو نہیں نا کوئی ہو سکتا. اس کی بھی لوگوں نے کلپس نکالنی کہ یہ کیسا ملک ہے جہاں وزیر اعظم چیئرمین پی سی بی نکالتا ہے. تو جو کام کرتے ہیں اپنے کو پرانا کلپ ان کا نکل آتا ہے اس کے برخلاف. اب لوگوں نے ظاہر ہے ان کے اوپر بھروسہ تو بڑا کیا ہے. ان کی 2018 میں ویو بھی چلی تھی, ان کا خیال تھا باہر سے لوگ نوکریاں ڈھونڈنے آئیں گے, 6 کروڑ گھر ہوں گے, 12 کروڑ نوکریاں ہوں گی. ملا وہاں کچھ نہیں ہے, صرف مہنگائی مہنگائی مہنگائی, بے روزگاری بے روزگاری بے روزگاری. اور آپ کے سامنے ہیں حالات کہ لوگوں کا ہینڈ ٹو ماؤتھ جو ہے وہ بڑا مشکل ہوا ہے. سر جی ایک بڑی اہم خبر ہے, بڑی زبردست خبر ہے پاکستان کے لیے. برطانوی حکومت نے پاکستان کو ٹریول ریڈ لسٹ سے ہٹا دیا ہے. ماشاءاللہ جی, بڑی اہم خبر ہے پاکستان کے لیے, پاکستانی عوام کے لیے. پاکستان کو ریڈ لسٹ سے نکال دیا ہے اور ایمبر یہ لسٹ میں ہے. بڑی اہم خبر ہے, اور یہ پاکستان کی عوام کے لیے بڑی اہم خبر ہے. یہ آپ کو ضرور بتاؤں سر, ابھی بات کو کمپلیٹ رکھیں. بس سر میں ایک چیز بتاؤں, نون لیگ کے اندر جو ایک تو شہباز شریف بیانیے میں فرق تو ہے, میڈم آپ اس سے ایگری کریں گے؟ بالکل ہے نا, وہ تو کہتے ہیں نا جوید لطیف کو شو کوز دے رہا تھا شہباز شریف ایز بینگ پریزیڈنٹ آف پارٹی. وہ بڑے میاں صاحب نے روک دیا کہ یعنی وہ جوید لطیف کیونکہ وہ بیٹھ کے انسٹیٹیوشنز کو گالیاں دے رہا ہوتا ہے تو اس وقت وہ پارٹی پریزیڈنٹ سے بھرا ہے. اور میں داد دیتا ہوں شہباز شریف کی خدا کی قسم کہ اگر میرا بھی بھائی ہوتا اور میرے ساتھ اس طرح کرتا کہ میں فیڈریشن میں آنا چاہوں تو مجھے کہ نہیں تو صوبے میں رہے, مجھے بار بار تنگ کرے, میں یہاں جیلیں کاٹوں, یہاں پہ ہر دفعہ بھائی میرا بھاگ جائے, میں یہاں پہ پیچھے بیٹھ کے ڈیلیں کر کے اس کو واپس پاور میں لے کے آؤں, پھر لڑ پڑے, پھر باہر بھاگ جائے, پھر میں ڈیلیں کر کے لے کے آؤں, تو میں تو ابھی تک چھوڑ چکا ہوتا. میں داد دیتا ہوں شہباز شریف کی کہ وہ ابھی بھی ساتھ ہے, ورنہ نواز شریف جیسے بندے کے ساتھ رہنا بڑا مشکل یعنی کہ شہباز شریف کی قربانی کو داد دے رہے ہیں. میں قربانی کی داد دے رہا ہوں, شہباز شریف کی قربانی ہے, تھوڑی سی ڈگنیٹی اس کے اندر ہونی چاہیے. ڈاکٹر صاحب آپ ہنس رہی ہیں, تھوڑی سی ڈگنیٹی اس کے اندر ہونی چاہیے. شہباز شریف کی قربانی. دیکھیں پہلی بات تو یہ ہے کہ میں نے ایک دفعہ پہلے آپ ہی کے پروگرام میں یہ بات کہی تھی کہ نون میں واضح طور پہ تفریق نظر آتی ہے, اور اس میں نواز شریف صاحب کا گروپ ایک طرف اور شہباز شریف صاحب کا گروپ ایک طرف ہے. ایک جو ہے اسٹیبلشمنٹ سے دوستی کرتا ہے اور ایک جو ہے اسٹیبلشمنٹ کو گالیاں دیتا ہے. اب جو اسٹیبلشمنٹ سے دوستی کرتا ہے وہ بڑی مشکل سے چیزوں کو ٹھیک کر رہا ہوتا ہے, لیکن وہ پھر وہی چیزیں واپس آ جاتی ہیں. تو اس سے ہمیں تو یہی لگتا ہے کہ ابھی تک نواز شریف صاحب نے کچھ سیکھا نہیں ہے. اور دوسری بات جو ابھی ہم یہ گفتگو ہو رہی تھی کہ اداروں سے, دیکھیے ادارے آپ کے گورنمنٹ میں خود مختار ہوتے ہیں اور ان کو خود مختار رہنا چاہیے. آپ ان کو چیلنج کیوں کر رہے ہیں؟ یا تو آپ ان کی پرفارمنس کے اوپر کوئی ان کی پرفارمنس خراب ہے تو پرفارمنس پہ آپ بات کریں, لیکن آپ ان کے ساتھ اس طرح سے کنفرنٹ کریں گے تو یہ میرے خیال میں آپ کے لیے بھی خراب ہوگا, ملک کے لیے بھی خراب ہے, عوام کے لیے بھی خراب ہے, اور انٹرنیشنلی جو ہے آپ کی ساکھ بھی خراب ہوتی ہے. لیکن ایک چیز بیرسٹر صاحب, آپ کو کنٹونمنٹ کے الیکشن میں نون لیگ کا ووٹ بینک ٹوٹا تو نہیں؟ نہیں سر, پنجاب میں تو انہوں نے دوبارہ سے, اور یہ ایک ریڈ ہیرنگ ہے اس گورنمنٹ کے لیے. دیکھیں ایک دو چیزیں اس کے اندر میں سمجھتا ہوں کہ بڑی اہم ہیں. کیوں نہیں کیا, سبب کیا ہے, وجہ کیا ہے؟ میں سمجھتا ہوں دو چیزیں بہت اہم ہیں. ایک تو یہ ہے پنجاب کے اندر نون لیگ مضبوط, فیڈریشن کی پارٹی صرف پی ٹی آئی بن کے نکلی ہے, اس بات میں کوئی شک نہیں ہے. اور نمبر 2, پی ٹی آئی کی پرفارمنس سے لوگ خوش نہیں ہیں, کیونکہ جہاں کوئی پیپلز پارٹی کو ووٹ ڈالنے کو تیار نہیں تھا پچھلے 30 سال میں لوگوں نے ووٹ ڈالا, اور جو گراؤنڈ نون لیگ نے پنجاب میں لوز کی تھی وہ دوبارہ لے چکے ہیں. یہ ایک ریڈ ہیرنگ ہے, وارننگ ہے, لیکن یہ میں ایک آؤسٹر کلوز کے ساتھ کہہ رہا ہوں. ووٹ گیا کہاں تھا سر؟ سر بالکل پارٹی کا ووٹ گیا تھا. دیکھیں ایک
कोई सोच ही नहीं सकता था कि शरीफों की मोनोपली को तोड़ के बुजदार जैसा बंदा कोई लाके बिठा देगा। ये इसी तरह है कि मेरे लॉ फर्म के चैम्बर में मुझे कोई निकाल के और मेरे सिक्योरिटी गार्ड को लाके बिठा दे, इतनी इम्प्रॉबेबल बात है। लेकिन अगर इमरान खान ने वहां बुजदार को लाके बिठा दिया है तो मैं समझता हूं आप ये बात समझें कि नून लीग को बहुत बड़ा धचका पड़ा है, वरना अदरवाइज पहले जो तोड़फोड़ होती थी वो तोड़फोड़ बड़ी डिफरेंट किस्म की होती थी। वो वही वाली तोड़फोड़ होती थी जिसके तहत चीफ एडवाइजर सिंध में लगते थे, उस तरह से चीफ मिनिस्टर पंजाब मैनेज होते थे। तो ये आप इसको देखेंगे, लेकिन नून लीग ने दोबारा उसको रिकवर किया क्योंकि लोग पीटीआई की परफॉर्मेंस से शदीद नाखुश हैं। वजीर आजम ने इसका नोटिस भी लिया, लेकिन एक आउस्टर क्लॉज है सर इसके अंदर। ये जो कंटोनमेंट का इलेक्शन होता है ना, ये गली मोहल्ले का इलेक्शन है। ये आप वोट मेरा ख्याल है पार्टी आइडियोलॉजिकल लाइन से ज्यादा इस बात पे देते हैं कि मस्जिद में आपको नमाज पढ़ते हुए कौन नजर आ जाता है, मिल जाता है, बाहर गली में निकलते हैं तो कौन मिलता है, किसके बेटे के साथ आपका बेटा गली में क्रिकेट खेलता है, इसके अंदर वो वाला भी बड़ा कनेक्शन होता है। वो बिल्कुल ही गली मोहल्ले की इलेक्शन है ना। एमपी एमएनए में तो फिर भी एक आइडियोलॉजिकल होता है, भाई 1.5 लाख बंदे ने वोट देना है, 2.5 लाख बंदे ने वोट देना है, वो गली मोहल्ले की इलेक्शन है। तो ये कोई बड़ा एक यानी जिसको कहते हैं ना कि गॉस्पेल फॉर अपकमिंग जनरल इलेक्शंस, मैं इसको वो नहीं समझता। अलबत्ता ये एक माइनर इंडिकेटर है और उस माइनर इंडिकेटर से ये नजर आ रहा है कि पीटीआई जो फेडरेशन की पार्टी बन के सामने आई, इमरान खान साहब से ताजिकिस्तान में बिजनेस कम्युनिटी ने जो सवाल किया गया शायरी के अंदाज में, इतने जालिम न बनो, जो गुस्से में आ गए, क्या वो आईना नहीं था? अच्छा, मैं उसके ऊपर 2 बातें हैं। एक तो कुछ लोगों का कहना है कि वो एडिटेड है, तो ये नहीं पता मुझे कि वेरासिटी उस वीडियो की कितनी है, लेकिन जगह गलत थी कहने की। लेकिन मैं अब बता देता हूं ना, नहीं रुका जा रहा कि उस बंदे ने जो बात की दिल को लगी है। तो ये कहना तो बुरी बात है कि किसी को बंदा जूता मारे, लेकिन कभी कभार कोई बहुत ही गंदा आदमी होता है, उसको जूता पड़ता है तो दिल से खुशी होती है ना कि सही पड़ा सही है, मारा गलत है। तो जगह गलत थी, नहीं करना चाहिए था, रिएक्शन था उसको। जब उसने उसके मुंह पे जालिम बोला, अगर वीडियो असली है, एडिटेड नहीं है, उसने जब उसके मुंह पे जालिम बोला तो मुझे बड़ी तस्कीन हुई, क्योंकि वाकई वो बंदा जालिम है। सिर्फ एक बात, वाकई वो बंदा जालिम है जिसने अशराफिया को प्लॉटों पे प्लॉट दे दिए और गरीब बंदे की जिंदगी अजीरन कर दी। ठीक है मैडम, हालात खराब है, चलो जालिम लफ्ज को हम इसी तरह करते हैं। महंगाई है, बेरोजगारी है, गरीब तर है, बहुत हालात खराब है, क्या कहेंगे? देखिए, ये तो बात, इसमें कोई दूसरी राय ही नहीं है कि अवाम पिस गई है, हालात ख़राब से ख़राब तर होते जा रहे हैं। एक गरीब शख्स की ज़िंदगी जो है बिल्कुल ही ज़ीरो पे चली गई है। लोग खुदकुशियाँ कर रहे हैं, और जो ये आप कह रहे हैं कि जालिम का वो लफ्ज़ हटा दिया जाए, तो ऐसे शख्स को जालिम ना कहा जाए तो और क्या कहा जाए, जिसने आपके मुँह से निवाला छीन लिया है, जिसने आपके घर का चूल्हा बंद कर दिया है। तो ऐसे शख्स को आप क्या कहें? और अभी मजीद जो है, पहले तो 100 दिन थे और फिर उसके बाद पता नहीं क्या क्या कहते हैं। अभी तो वो कह रहे हैं कि जी 5 साल क्या, हमारे अगले 5 साल भी हमारे ही हैं। तो कॉन्फिडेंस लेवल उनका चेक करें। यहाँ लोग उनके मुंह पे बात कर रहे हैं। दूसरा, जो नून लीग की अभी आपने बात की पंजाब में, तो मैं ये समझती हूँ कि नून लीग का वोट ना टूटने की वजह यह है कि लोगों ने एंटी पीटीआई वोट भी दिया है। बड़ी मेहरबानी आपकी डॉक्टर साहब, आपकी बैरिस्टर सामने के जो सूरत हाल है आपके सामने है, जिस तरह ये सीरीज, न्यूजीलैंड सीरीज, जिस तरह वापस जा रहे हैं न्यूजीलैंड के लोग, हालात बेहतर हैं, सिक्योरिटी बेहतर है, जो सिक्योरिटी के कंसर्न शो किए गए, इस तरह नहीं है, साजिश हो सकती है। मुल्क के अंदर महंगाई, बेरोजगारी अपने उरूज, इसके साथ ही दिए इजाजत, अल्लाह हाफिज।